علی کعبہ بسانے آ رہا ہے علی کعبہ بسانے آ رہا ہے علی کعبہ بسانے آ رہا ہے خدا کیا ہے بتانے سیدوں کے قدم میں ہاتھ رکھتے ہوئے کہ خدا کے گھر میں تھا قبضہ کتوں کا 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 علی قبضہ جنت بنانے آ رہا ہے علی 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 جنت بنانے آ ابو طالب کے گھر دیکھو خوشی ہے ابو طالب کے گھر دیکھو خوشی ہے کوئی احمد بچانے آ رہا ہے کوئی احمد بچانے آ رہا ہے کوئی احمد بچانے آ رہا ہے اٹھانے آ رہا ہے جسے سرور اٹھانے آ رہا ہے
آ